میرے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں سبق دیا, یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے. میرے پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ کرام کے بارے میں اللہ سے ڈرنا. ہائے ہائے, اب لفظوں کا درد محسوس کریں. حضور فرمانے لگے میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرنا, میرے بعد انہیں اپنے کلام کا نشانہ نہ بنانا. فرمایا جس نے ان سے محبت کی میری وجہ سے محبت کی. اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے ان سے بغض رکھا میری وجہ سے بغض رکھا. صحابہ جو میرے ہیں تو کوئی پیار کرے گا تو میرے سمجھ کے کرے گا, اور جس نے بغض رکھا میری وجہ سے رکھا. اور فرمایا جس نے ان کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی. یہ میں حدیث پڑھ رہا ہوں. اور فرمایا جس بندے نے مجھے تکلیف دی اس نے میرے رب کو تکلیف دی, اور جس نے میرے رب کو تکلیف دی میرا رب اسے بڑی جلدی پکڑ لے گا. ظالمو تم کیا سمجھتے ہو رسول کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان حالات کی خبر نہیں تھی؟ حضور نے خود بیان کیا ہم نے کیا کرنا ہے, یہ بھی حضور نے ہمیں بتلایا. ترمذی شریف, یہ میرے سامنے کتاب رکھی ہوئی ہے, حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتا دیا ہمیں کہ جب لوگ میرے صحابہ کو گالیاں دیں گے تو وہ شر پھیلائیں گے. حضور نے ہمیں بتلا دیا, سمجھا دیا. فرمایا جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو میرے صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں, فَقُولُوا لَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى شَرِّكُمْ, فرمایا کہہ دیا کرو کہ تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اسے دیکھو جو میرے صحابی کو برا کہتا ہے گالی دیتا ہے تو کہو تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو, تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو. تم امت میں شر پھیلا رہے ہو, تم ملک میں شر پھیلا رہے ہو, تم لوگوں کو لڑا رہے ہو, تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو. حضور نے فرمایا فرمایا یہ کہاں کرو جب دیکھو کہ لوگ میرے صحابہ کو برا کہہ رہے ہیں تو پھر تم یہ کہو کہ تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو, تمہارے شر پر, تم شر پھیلاتے ہو.